है एहसानन होना चाहिए, किसी मुसलमान के साथ भलाई की नीयत से होनी चाहिए। हदीस शरीफ में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने अपने किसी मुसलमान भाई को कर्ज दिया और फिर उस पर उसे मोहलत दी, क़यामत के दिन अल्लाह तबारक व ताला उसे अपने साए रहमत में जगह नसीब फरमाएगा। ये हदीस शरीफ में ऐसे लोगों के लिए खुशखबरी भी दी गई। और रही बात कर्ज लेने के बाद ना अदायगी करना और टाल मटोल करना, उसमें ताख़ीर करना, ये बहुत बड़ा गुनाह भी है। इसलिए ऐसे मकरूज़ों को भी ख़ास तौर पर ऐसे मौके पर अल्लाह के अज़ाब से डरना चाहिए। जो लेने के बाद में टाल मटोल करते हैं, उसकी अदायगी की फ़िक्र नहीं रखते हैं, उनके लिए फरमाया गया कि वो अगर अल्लाह की राह में शहीद भी हो जाए तब भी सूरत में उनका ये कर्ज का जो गुनाह है ये माफ़ होने वाला नहीं है। तो जो शख्स गोया के राय खुदा में शहीद हो जाए, शहादत का मकाम हासिल कर ले, लेकिन फिर भी हदीस शरीफ में फरमाया गया कि उस बंदे की गोया के मग़फ़िरत नहीं, बख्शिश नहीं, और वो बख्शा नहीं जाएगा। तो इसलिए कर्ज लेना ये बिल्कुल इस्तेहसान और एहसानन ये जायज़ दुरुस्त है, अच्छा है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि उसकी अदायगी की बिल्कुल आदमी फिक्र ही ना करे या ना दे या टाल मटोल करे, ताख़ीर करे, तब इस सूरत के अंदर वो गुनहगार होगा। अब रही बात, अगर किसी को कर्ज दिया और फिर उससे ये उम्मीद लगाए रखना कि भाई इससे कुछ जायद रकम लूंगा, ज्यादा लूंगा ताकि फायदा हो जाएगा, मेरी एक खतीर रकम इसको दी हुई है, मेरी रकम से ये फायदा उठा रहा है और ये इस तरीके से अपना काम बना रहा है, तो क्यों ना हो कि मैं भी अपना काम बना लूं और मैं भी इससे जायद रकम ले लूं। इसकी शरीयत मुतारा ने सख्त मजम्मत फरमाई और फरमाया गया कि हर वो कर्ज जिस कर्ज के साथ में नफा लिया जाए वो सूद है। सूद और तिजारत को आप समझिए कि तिजारत किसे कहते हैं और सूद किसे कहते हैं। शरीयत के अंदर तिजारत जायज है, सूद हराम है, नाजायज है, जहन्नम में ले जाने वाला काम है। गोया कि सूद क्या है, किसी आदमी को आपने 1 लाख रुपए दिए और देने के बाद में उससे ये शर्त लगाई और ये उससे कहा कि अब मुझे देते वक्त में आप 1,10,000 रुपए वापस आप मुझे दें, तो ये जो 10,000 आप उससे जाहिद ले रहे हैं, इसी का नाम सूद है। और इसी तरीके से आपने 1 लाख रुपए का माल खरीदा और 1 लाख का माल खरीद कर आपने किसी ग्राहक को, अपने किसी भी मुसलमान भाई को, आपने उस माल को 1,10,000 के अंदर आपने फरोख्त कर दिया, तब इस सूरत में ये 10,000 रुपए आपके लिए नफा बख्श हैं, फायदा मंद हैं, हलाल और तैयब हैं, और इसी का नाम तिजारत है और इसी की शरीयत मुतारा हमें इजाजत देती है। वरना तो इस तरीके से फालतू के अंदर और फोगट के अंदर, फ्री के अंदर पैसा हासिल करना, बटोरना और इस तरीके से मुनाफा हासिल करना, पैसा समेटना, इसकी शरई तौर पर जायज़ नहीं है। शरीयत में कोई गुंजाइश नहीं है। और इस तरीके से आदमी जो हर वक्त माल के हिर्स के अंदर पड़ा रहता है कि किसी तरीके से भी, नाजायज तरीके से भी माल को वसूल किया जाए, वो अपने आप को जहन्नम का ईंधन बनाता है और जहन्नम का हकदार बनाता है। रही बात जो लोग बीसियां करते हैं, अब बीसियों के अंदर भी ये सूरतें पाई जा रही है कि आदमी को जब भी जरूरत पड़ती है वो कम दाम देकर और उस बीसी को उठाने की कोशिश करता है, उस बीसी को हासिल करता है। ऐसे बीसी करने वाले ओनर और ऐसे कराने वाले ये मुजरिम हैं, गुनहगार हैं, मुस्तहिक़ अज़ाब नार हैं। जब आपकी बीसी 5 लाख रुपए की है और आपको जरूरत पड़ गई तो अब आपने उसी बीसी को 4 लाख के अंदर उठा ली। रही बात 1 लाख या 50,000 जो भी रकम आपकी बची हुई है और उस बीसी करने वाले ने उसको जब्त किया, उसको ले लिया, तब उसके लिए ये हलाल नहीं है, तैयब नहीं है, बल्कि यही सूद है। इसी का नाम सूद है कि आप उसकी जात से बेजा फायदा उठा रहे हैं आप, और इस तरीके से आप उसकी जात, इस तरीके से ऐसे मौके पर आप उससे फायदा उठाकर माले सूद कमा रहे हैं, जबकि शरीयत के अंदर कोई गुंजाइश नहीं है। आपको अगर देना ही है तब आप पूरी बीसी उसको हवाले करें या फिर उसे साफ साफ मना कर दें। जब भी ये बीसी निकलेगी तब ये बीसी आप ही की है, वरना 20 साल के अंदर, 20 के दरमियाने साल में इस तरीके से आप किसी को भी आप बीसी दे रहे हैं, जब तक उसका नाम ना आए
اور اس درمیان میں آپ نے اس لالچ کے اندر اس کو BC نکال کر دے دی تاکہ مجھے بینیفٹ ہو جائے گا، چاہے وہ 10,000 کا بینیفٹ کے نہ ہو، چاہے وہ لاکھ کا بینیفٹ کے نہ ہو، جتنے آپ روپے نکال کر اس کو BC کے دیں گے، یہ جتنا زائد رقم آپ اسے لے رہے ہیں یہ آپ کے لیے جائز نہیں ہے، درست نہیں ہے۔ رہی بات اسی طریقے سے مقروض آدمی جو قرض دار تھا، جس کا قرض کچھ باقی تھا، اب وہ اپنے قرض صاحب کو کچھ رقم دینے کے لیے گیا کہ بھئی آپ نے مجھے قرضہ دیا، یہ آپ نے میرے ساتھ میں بہت احسان کیا، چلو آپ کو میں یہ 5,000 2,000 روپے زائد آپ کو میں انعام کے طور پر پیش کرتا ہوں۔ تو اس کی شریعت میں اجازت ہے، اس کی شریعت میں اجازت ہے۔ اگر آپ نے شرط لگا کر اور اس طریقے سے مال لیا کہ میں نے آپ کو قرضہ دیا تو میں آپ سے 2,000 لوں گا، 5,000 ایکسٹرا لوں گا، 10,000 لوں گا، تب تو سود ہو جائے گا۔ اور اگر سامنے والا آدمی برضا بخوشی اگر وہ کچھ زاہد رقم دے رہا ہے تب اس صورت میں اس کا لینا بلا کراہت جائز ہے، جیسا کہ حدیث شریف کے اندر حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی رسول ہیں، وہ خود فرماتے ہیں کہ میرے ذمے کچھ رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کا قرضہ باقی تھا، میں بارگاہ رسالت میں حاضر ہوا اور میں نے سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں جب میں حاضر ہوا تو حضور نے میرا جو قرضہ تھا مجھے عطا فرما دیا، اور ساتھ ہی ساتھ کچھ زاہد رقم بھی مجھے رسول اللہ نے عطا فرمائی۔ تو اس حدیث شریف کی روشنی کے اندر ہمارے فقہا نے فرمایا کہ ایسی صورت میں یہ جائز ہوگا کہ جو زائد رقم دے رہا ہے اس کا یہ لینا جائز ہے۔ ہاں پہلے شرط نہیں لگا سکتا یا پہلے کسی طریقے سے بھی کوئی ایسی بات چیت آپس میں نہیں ہو سکتی کہ بھئی آپ کو دینا ہی پڑے گا۔ آدمی اگر دے رہا ہے اس کے اندر بھی فقہا نے لکھا ہے کہ بھئی اگر دے رہا ہے تب پہلے اپنا جو قرض ہے اسے ادا کریں، اس کے کچھ دیر بعد میں جا کر کچھ رقم اس کے حوالے کریں، تاکہ جو قرض ہے اور جو آپ زائد دے رہے ہیں، جو انعام کے طور پر دے رہے ہیں، ان کے درمیان میں بالکل کچھ ملاوٹ نہ ہو اور وہ مل نہ سکے، بلکہ ان کے درمیان میں کچھ وقفہ رکھا جائے کہ پہلے اپنا قرض دیا جائے، اس کے بعد کے اندر تھوڑی دیر ٹھہر کر اور پھر اس کا جو انعام ہے وہ اس کا انعام اس کے حوالے کر دے کہ اس نے آپ کے ساتھ میں احسان کیا ہے، تب اس صورت میں اس طریقے سے آپ دے سکتے ہیں۔ ورنہ اگر شرط لگائی تب اس صورت میں یہی مال جو ہے ہمارے لیے سود بن جائے گا۔ تو اس طریقے سے بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی اجازت عطا فرمائی۔ اور بیانہ کی جو رقم عام طور پر لوگ ضبط کر لیتے ہیں، جب بیع ہو رہی ہے اور آپس کے اندر بھائی مشتری نے آپس میں خریداری کی، اب اس کے بعد میں مشتری نے کہا میں تو اس چیز کو نہیں لوں گا، تو یہاں پر بھی ہمارے یہاں پر بھی یہ دستور ہے کہ کچھ ہمیں اس کو بیانہ کی رقم کو سائی کہتے ہیں، سائی کے طور پر ہم کچھ رقم اس کو حوالے کرتے ہیں کہ بھئی ہمارا یہ بیع ہماری مکمل ہو گئی ہے، ہمارا یہ بیع تام ہو گئی ہے۔ اس طریقے سے آدمی سائی دے کر اسے مناتا ہے کہ بھئی آپ یہ چیز کسی کو مت دینا اور میں ہی آپ سے چیز کو خریدوں گا، تو اس کو کہتے ہیں سائی۔ سائی کے طور پر آپ نے 500 دیا، 1000 روپے دیا یا 10,000 روپے دیا، جو بھی دیا، اس بیانہ کی رقم کے تعلق سے بھی فرمایا کہ جب بیع نہ ہوئی یا بیع کا انکار ہو گیا تب اس صورت میں بائع پر لازم ہے کہ وہ جو بیانہ کی رقم آپ نے لی ہے وہ مشتری کے حوالے کرے، خریدار کے حوالے کرے۔ اس لیے ایسے موقع پر بیانہ کی رقم کو ضبط کرنا، اپنے کام میں لانا اور مشتری کو واپس نہ دینا یہ بھی حرام ہے، ناجائز ہے، اور بندہ حق العبد کے اندر گرفتار ہوگا، مجرم ہوگا، مستحق عذاب النار ہوگا۔ جب بائع نے گویا کہ مشتری کے انکار کو مان لیا اور بیع کے فسخ ہونے کا اس طریقے سے اس کو منظور کر لیا، تب بیع کی رقم اسے واپس دینا یہ لازم ہے، جیسا کہ سیدی سرکار اعلیٰ حضرت امام اہل سنت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی اپنے فتوے کے اندر اس مسئلے کا ذکر فرمایا کہ جب گویا کہ بیع کا انکار ہو گیا اور بیع نہ ہو سکی تب اس صورت میں بیانہ کی رقم، جو بعض جاہلوں کے اندر یہ رواج ہے کہ اس کو ضبط کر لیتے ہیں، یہ ظلم صریح ہے، صاف صاف ظلم ہے۔ اس طریقے سے مسلمان کو یہ جائز نہیں ہے کہ بیانہ کی رقم کو ضبط کریں، بلکہ جب بیع کا انکار ہو گیا ہے تب اس صورت میں بیانہ کی رقم کو اس کے حوالے واپس کر دے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو ان مسائل کو اچھی طریقے سے سمجھتے ہوئے اسے عام کرنے کی توفیق رفیق عطا فرمائے۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم صلاۃ و سلاما علیک یا رسول اللہ۔ اللہم انت السلام ومنک السلام وإلیک یرجع السلام، حینا ربنا بالسلام وادخلنا الجنة دار السلام، تبارکت ربنا وتعالیت یا ذا الجلال والاکرام۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔
ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم صلاۃ و سلاما علیک یا رسول اللہ سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ